ایران میں اقلیتوں کے تحفظ کے لیے برطانوی وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے باہر مظاہرہ کیا گیا. جیو نیوز کے نمائندے ودود مشتاق رپورٹ کریں گے. عوامی ورکرز پارٹی نے بعض مسیحی تنظیموں کے اشتراک سے برطانوی وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے سامنے ایک مظاہرہ کیا, جس کے شرکاء نے مطالبہ کیا کہ پاکستان میں مسیحی اور دوسری اقلیتوں کو پاکستان کے آئین کے مطابق حقوق دیے جائیں اور جو قوانین اقلیتوں کے حقوق سے متصادم ہیں ان میں ترمیم کی جائے. We are as much Pakistanis as the next person. We have the same food, we like the same food, we have the same culture. Nobody is a better Pakistani than we are. دیگر اقلیتوں کو کسی بھی طرح سے ان پر ظلم ہوتا دیکھتا ہوں تو میرا دل روتا ہے. مظاہرین نے پاکستان میں دو مسیحی نوجوانوں کی ہلاکت پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے مطالبہ کیا کہ وہ اس کی تحقیقات کرائیں. غریبوں کو انصاف دو. ہماری حکومت سے درخواست ہے کہ انصاف کریں پلیز ان کے لیے. یہ کب تک چلے گا؟ ہم اس کے خلاف ظلم اور زیادتی کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے آئے ہیں. مظاہرین کا مطالبہ تھا کہ اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے قائد اعظم کے فرمودات پر عمل کیا جائے, قانون کو غلط طریقے سے استعمال کر کے لوگوں کے اوپر ظلم نہ کیا جائے. قانون ہے لوگوں کو انصاف دینے کے لیے, نہ کہ لوگوں پر ظلم کرنے کے لیے. آصف ڈار, جیو نیوز, لندن.